بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا کوئی دینی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی وظیفہ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو۔ آج کی یہ ویڈیو خواب میں شیشے کا برتن یا بلور دیکھنے کی تعبیر کے متعلق ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے فرمایا ہے، خواب میں شیشے کا برتن دیکھنا عورت ہے۔ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ شیشہ کے برتن میں پانی ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ وہ عورت یا مال پائے گا، اور اگر دیکھے کہ شیشے کے برتن میں کسی کو شربت دیا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ اسے کسی سے عورت ملے گی۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس شیشہ تھا جو گر کر ٹوٹ گیا ہے تو اس کی تعبیر ہے اگر وہ شادی شدہ ہے تو بیوی کو طلاق دے گا، ورنہ اس کے رشتہ داروں میں سے کوئی عورت مرے گی، اور شیشہ بنانے والا بمنزلہ مالک اور آقا کے ہوتا ہے۔ اور بعض تعبیر بیان کرنے والے کہتے ہیں، خواب میں شیشہ بنانے والا عورتوں کا کام کرتا ہے اور ہمیشہ عورتوں کی صحبت میں رہتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو برائے مہربانی اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔